یارب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے، یارب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے، دل کی کلی ولائے علی سے کھی، دنیا کی نعمتیں نہ ملیں کوئی غم نہیں، مجھ کو غم حسین کی دولت ملی رہے، پردہ غفلت کا نگاہوں سے ہٹا دے یارب، جلوہ یوسف زہرا کا دکھا دے یارب، وارث سے حیدر کردار کی نصرت کے لیے ہر عزادار کو مختار بنا دے یارب، جو کوثر حیا کی روانی ہے وہ حسین، جو عصر میں نماز کا بانی ہے وہ حسین، جو لافتہ کی تیغ کا پانی ہے وہ حسین، جو حق کی لازوال جوانی ہے وہ حسین، جس کا وجود شاخ نبوت کا پھول ہے، جو صبر کا خدا ہے وفا کا رسول ہے، نور ہے میں حسین خلق کا آغاز ہے، حسین انجام، حسین قرب الہی کا سب سے اونچا نام، حسین بارہ عرفا کا ہے چھلکتا جام، حسین نام خدا ہے خدا کا اصلی نام، حسینیوں کو خدا کی طلب ضرور نہیں، حسین مل گیا تو خدا بھی دور نہیں، باپ مانا جو میرے محسن محترم بانیان مجلس دا میرے مولا دے اتنا بچھایا تھوڑا تشریف بنایا میں نہ چیز دا پڑھیا ہویا دعا مندن جو شام دی مسافرہ سین اپنی بارگاہ اچ قبول و منظور مولا بانی مجلس دے رزق اچ اضافہ کر حضرت امام حسین علیہ السلام دے ماتمی بھی مولا زندگی دراز ہو چہرے پڑھ کے میری چند منٹ نوکری پیش کر رہے ہیں طبیعت ملا تمامی کے سوال پر حسین
سارے جان گے سارے گئے اپنے کم از کم کل 26 رمضان تک کم از کم 24-25 مجھے سب پڑھ کے ہوں بھی بانیاں نے معاف نہیں کیتا اتنے چپال دینا جو میری شیری پڑھ کے کیونکہ میں وہ کو بڑی یاد کی کہ میں کافی سفر کر کے آیا لیکن اس وقت جو کچھ بھی ہوئے آ کے صرف ممبر پہ کھلو کے چلے جاؤ لیکن معاف نہیں کر رہا انہیں بھی میں کو معاف نہیں کیا تاکہ امام حسین لوگ سلامت رکھے بابا کو شاد رکھے میرے ویر مولا جنت فردوس سے جگہ نصیب فرما رہے کہ پچھلے سال اج کے دن ممبر پہ موجود رہا سرکار امام حسین سلام دے صدقے یہ بادشاہ کی رونق زندگی ایک ریل ہے جس جس مقام تے جس جس جگہ تے جس جس کا سکاپ ہونا ہے انہیں لینے آنا ہے نمے آدھے آنا ہے بادشاہ نے چونکہ سرکار کا سلسلہ سرکار کا نائم نام جیڑا ہے بادشاہ کا ذکر جیڑا ہے قیامت تک چلنا ہے کیونکہ اللہ خود محافظ ذکر حسین ہے ذکر حسین اصل ہے ذکر رسول کا کیونکہ حسین نام ہے ایک با رسول کا سارے یہاں پہ قرض ہے ابن بطول کا اور آنا یہاں پہ فرض ہے نہ کہ حضور کا اس مجلس حسین کی عزت بلند ہے کیوں آل نبی کا ذکر خدا کو پسند ہے کشتی
ਜਸ ਕੀ ਅਤੇ ਜਿਸ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਿਆ ਪਿਉ ਕਤਲ ਹੋਏ ਕਹਿੰਦਾ ਈਦ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਈਦ